بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ شہداد پور سے جے این نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف سید عثمان علی کی رپورٹ کے مطابق شاہپور چاکر ٹاؤن کمیٹی شہریوں کا پینے کا صاف پانی فراہم کرنے میں ناکام ہو گیا، جس پر شہری نے عدالت میں درخواست دائر کر دی۔ سول جج اور جوڈیشل مجسٹریٹ آصف سیال کی عدالت نے شاہپور چاکر شہر کے وارڈ نمبر 7 کامل شاہ کالونی کے رہائشی رحیم داد بالادی کی جانب سے پینے کا صاف پانی فراہم نہ کرنے اور غلط گٹر لائن بنانے والے معاملے پر درخواست کی سماعت کی۔ سماعت کے دوران درخواست گزار اور ان کے وکیل ایڈوکیٹ آغا افتخار ترین اور چیئرمین ٹاؤن کمیٹی شاہپور چاکر گل محمد ظاہری پیش ہوئے۔ عدالت کی جانب سے گزشتہ سماعت کے دوران پیش نہ ہونے پر شو کاز نوٹس جاری ہونے کے بعد چیئرمین ٹاؤن کمیٹی شاہپور چاکر گل محمد ظاہری پیش ہوئے اور جواب داخل کرایا۔ سماعت کے دوران درخواست گزار رحیم داد بالادی کے وکیل ایڈوکیٹ آغا افتخار نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ شاہپور چاکر ٹاؤن کمیٹی انتظامیہ شاہپور چاکر کے تمام وارڈز میں پانی فراہم کر رہی ہے، لیکن ذاتی اور سیاسی رنجشوں کی وجہ سے ان کے علاقے کامل شاہ کالونی کا پانی بند کیا گیا ہے۔ غلط منصوبہ بندی کے باعث گٹر نالے بنائے گئے ہیں، جس کی وجہ سے علاقہ بارش کے پانی سے بھر جاتا ہے اور شہری پریشان ہیں۔ درخواست گزار نے استدعا کی کہ پینے کا صاف پانی بلا تاخیر فراہم کیا جائے، گٹر نالوں کو بہتر انداز میں بنایا جائے اور عوام کی تکلیف کو دور کیا جائے۔ اس موقع پر چیئرمین ٹاؤن کمیٹی شاہپور چاکر گل محمد ظاہری نے عدالت کو بتایا کہ ہمیں ابھی تک محکمہ پبلک ہیلتھ کا چارج نہیں ملا، مہلت دی جائے تاکہ جواب داخل کرا سکوں، جس پر عدالت نے درخواست پر سماعت 12 جولائی تک ملتوی کرتے انتظامیہ سے جواب طلب کر لیا۔